मिक्स करके पढ़ेंगे। बा ज़बर बा, बा खड़े ज़बर बा, बा बा ज़बर को छोटा, खड़े ज़बर को लंबा। ता ज़बर ता, ता खड़े ज़बर ता, ता ता। सा ज़बर सा, सा खड़े ज़बर सा, सा सा। बा ज़ेर बी, बा खड़े ज़ेर बी, बी बी। आप गौर करेंगे ज़ेर जहाँ पर बोली जाए, ज़बर जहाँ पे बोली जाए वहाँ पे मैं छोटा कर रहा हूँ, और जहाँ पर खड़ी खड़ी ज़ेर खड़ी ज़बर पढ़ रहा हूँ वहाँ पर मैं थोड़ा लंबा करके पढ़ रहा हूँ। ता ज़ेर ती, ता खड़ी ज़ेर ती, ती ती, ती ती करेंगे तो गलत हो जाएगा। सा ज़ेर सी, सा खड़ी ज़ेर सी, सी सी। बा पेश बू, बा उल्टा पेश बू, बू बू। सिंगल पेश, सीधी पेश जो है इसको छोटा, उल्टा पेश को लंबा। ता पेश तू, ता उल्टा पेश तू, तू तू। सा पेश तू, सा उल्टा पेश तू, तू तू। इसके अंदर गौर करें, जहाँ पर ज़बर ज़ेर पेश हो उसको छोटा छोटा लंबा नहीं करेंगे, जहाँ पर खड़ी ज़ेर खड़ी ज़बर उल्टा पेश हो उसको लंबा करके पढ़ेंगे। तर्जमे का सबक है, तर्जमे के अंदर सूरह बकरा का। सूरह बकरा के अंदर आज हम सिर्फ अलिफ लाम मीम ही पढ़ेंगे। तो अलिफ लाम मीम इसका तर्जमा आम तौर पर कर दिया जाता है अलिफ लाम मीम, जिस तरह लिखा है उसी तरह कर दिया जाता है, और बाज़ का वल्लाहु आलमु बि मुरादी ही कह दिया जाता है। इसका तर्जमा यही है कि अल्लाह ही इसका माना मफ़हूम इसकी मुराद जानते हैं। तो इसके माने जो हैं लोगों ने अपनी तरफ से बेसनद रवायात लगाकर, जिनकी सही संदों के बगैर है, तो कहा कि अलिफ से मुराद अल्लाह है, लाम से मुराद जिब्राइल है और मीम से मुराद मोहम्मद है। बहरहाल ना ही अल्लाह ताला ने इसकी वजाहत बयान की है कि अलिफ लाम मीम का ये माना है, किसी भी सही हदीस और आयत के अंदर मौजूद नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसका माना मफ़हूम नहीं बताया, और ना ही किसी सहाबी ने, ताबी ने, आइम्मा इकराम ने, खुलफाए राशिदीन में से किसी ने भी अलिफ लाम मीम की वजाहत नहीं की। इन हरूफ को हरूफ़े मुक़त्तआत कहते हैं। ये जो हैं सूरतों के शुरू में आते हैं, जैसे यासीन, नून, वल क़ुरआन अल मजीद, हा मीम, रा, अलिफ लाम मीम रा, अलिफ लाम मीम साद, ये हरूफ आए हैं। एक तो ये बात है कि इसका माना मफ़हूम जो है ना ही अल्लाह और ना ही उसके रसूल, ना ही आइम्मा किराम ने बतलाया है। दूसरा ये है कि ये हरूफ़े मुक़त्तआत हैं। तीसरा ये है कि जिन जिन सूरतों के शुरू में ये आया है इनके बाद किताब का ज़िक्र ज़रूर हुआ है, या किताब का ज़िक्र हुआ है, या कुरान का ज़िक्र हुआ है, या वही का ज़िक्र हुआ है। जिन भी सूरतों के शुरू में हरूफ़ मुक़त्तआत यानी अलिफ लाम मीम जैसे हरूफ हैं, उन आयात के बाद जो है इसके बाद किताब वही या कुरान का ज़िक्र ज़रूर हुआ है। तो मतलब ये है कि इससे मुराद समझ ये आती है कि अल्लाह पाक ने चैलेंज किया है। कुफ़ार जो कहते थे कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ये अपनी तरफ से कुरान लेकर आ गए हैं, अपनी तरफ से अरबी वगैरह बना के ले आए हैं, तो अल्लाह ताला ने ये जो अलिफ लाम मीम या इस तरह के हा मीम यासीन नून रा जो हैं ये हरूफ ने वही की और चैलेंज किया कि हाँ अगर तुम इतने जो अरबी दान हो तो ये बताओ कि इनसे क्या मुराद है। तो वो हक़ बके हो गए, इनसे क्या मुराद हो सकती है। दूसरा ये है कि इन जैसे हरूफ़ मुक़त्तआत को लोगों ने बरक़ात के तौर पर, बरकत के तौर पर अपने अपने घरों के अंदर एक नक्शा बनवा कर, फ़ोटो कापी बनाकर जितने भी हरूफ़ मुक़त्तआत हैं, हा मीम यासीन नून क़ाफ़ अलिफ लाम मीम साद अलिफ लाम रा, ये हरूफ सारे इकट्ठे करके एक वर्के के ऊपर उसको प्रिंट करा कर, फ़ोटो कापी लेमिनेशन के ऊपर शपर वगैरह चढ़ाकर सिंदरियों के अंदर लगाकर घरों के अंदर दीवारों के साथ लटका दिया है। वजह क्या है कि इससे बरकतें आएंगी। और मेरे भाइयों ऊपर हदीस बयान हो चुकी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है और टंगी लटकाई नहीं जाती, फ़ोटो कापी करके रखी नहीं जाती, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत का लफ्ज़ फरमाया है, और जिस घर में पढ़ी जाती है उस घर में ना ही जिन दाखिल होता है, नर से अगर जिन हो तो वो भाग जाता है, और बरक़ात ही बरक़ात आती हैं, अल्लाह की बरकतें आती हैं, और पढ़ने के साथ आती हैं, लटकाने के साथ नहीं आती। तो कुरान सबसे पहले जो है हमने पढ़ना है, उस पर अमल करना है। ये बांधने के लिए, लटकाने के लिए नहीं। कुरान शिफा है, शहद भी शिफा है, और शहद की बोतल हम घर की छत पर रख दें, किसी को शिफा नहीं पहुंचेगी।
اگر شفا لینی ہے تو اس کو کھانا پڑے گا، اس کو استعمال کرنا پڑے گا۔ اسی طرح قرآن کو ہم اوپر رکھ کر شفا حاصل نہیں ہو سکتی، اس کو پڑھ کر اس پر عمل کر پھر دلوں کو سکون ملے گا، پھر شفائیں ملیں گی۔ عربی بول چال کے اندر اب ہم پڑھیں گے ترجم الی اللغۃ العربیۃ، عربی زبان میں ترجمہ کریں، ترجمہ کریں الی اللغۃ العربیۃ، عربی لغت زبان میں۔ یہ کرسی ہے تو اس کا آپ نے ترجمہ کرنا ھذا کرسی، مذکر ہے تو ھذا لگائیں گے، اگر مؤنث ہے تو ھذہ لگائیں گے۔ حقیبہ یا محفظہ جو ہے یہ مؤنث ہوتا ہے تو ھذہ حقیبۃ، ھذہ محفظۃ۔ اگر گھڑی مؤنث ہے تو آپ نے ھذا لگانا یا ھذہ لگانا، مؤنث ساعۃ ہے ھذہ ساعۃ، عینک ہے ھذہ نظارۃ، پاؤں ہے ھذہ قدم۔ پاؤں مؤنث کیسے ہے؟ جسم کے جتنے بھی جوڑا اعضاء ہیں وہ سارے کے سارے مؤنث ہوتے ہیں، پاؤں دو ہوتے ہیں تو یہ مؤنث ہی ہے، تو ھذہ قدم، ھذہ رجل، یہ دو ٹانگیں ہوتی ہیں، ھذا قلم، مذکر ہے قلم، مروحۃ، پنکھا ہوتا ہے، ھذہ مروحۃ، ھذا قفل، ھذا مفتاح۔ عقیدے کے اندر سبق ہے ہمارا توحید اسماء و صفات، اسماء اور صفات۔ توحید کا مطلب ایک ماننا، مطلب اسماء اسم کی جمع ہے، اسم کہتے ہیں نام کو، سارے کے سارے نام۔ صفت خوبی جو ہے اللہ تعالیٰ کی، وہ ساری کی ساری صفات جو ہیں خوبیاں ہیں، اور کام جو ہیں وہ صفات ہیں۔ تو توحید اسماء و صفات، اسماء مطلب توحید سے ناموں کا کیا تعلق ہے؟ ناموں سے مراد اللہ کے جو نام ہے، جو معنی ملتا ہے ناموں کے ساتھ، وہ نام کسی اور کے لیے نہیں رکھ سکتے، وہ صرف اور صرف نام اللہ کے لیے خاص ہیں۔ جیسے داتا، وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ بھائی اللہ توحید کے اندر توحید اسماء و صفات ہے۔ اب کسی کا نام شہنشاہ رکھ دے تو شہنشاہ نام رکھنا جو ہے یہ بڑا غلط ہے، یہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے شہنشاہ۔ تو بادشاہ شہنشاہ جو ہے یہ اللہ کی ذات ہے، اللہ کے نام ہے۔ نام عام طور پر ہماری روزمرہ کی زندگی میں گزرتے ہیں، کیسے کسی کا نام عبد الرؤف ہے تو ہم اس کو روف کہنا شروع کر دیتے ہیں، کس کا نام عبد الرحمن، ہم اس کو مان کہنے شروع کرتے ہیں، الٹے نام تک روفی، ماننے، اس طرح کے نام جو ہے وہ کہنے شروع کر دی۔ بھائی اس کو عقل کرنی چاہیے کہ رؤوف جو ہے یہ اللہ کا نام ہے، رحمان اللہ کا نام ہے، تو الٹا نام لینا ویسے ہی منع ہے، پھر اللہ کا نام الٹا لینا۔ تو جو نام پکارتے ہیں انہیں چاہیے صرف رؤوف یا رحمان نہ پکاریں، ساتھ میں عبد لگائیں تاکہ پتہ چلے کہ یہ رحمان کا بندہ ہے، یہ رحمان کا بندہ ہے، یہ رحیم کا بندہ ہے، یہ رؤوف کا بندہ ہے۔ عبد الرحمن بولے، عبد الرحیم بولے، ایسے خالی کسی کا نام نہیں۔ اب عبداللہ ہے نام، عبداللہ، تو ہم عبد کو کاٹ کر رحمان، جس طرح اکیلا رحمان کہہ دیا، عبد کو کاٹ کر کسی کو اللہ کہنا شروع کر دیں تو وہ لوگ کیا کہیں گے؟ وہ تو انہیں پتہ چلے گا کہ یہ اللہ کا نام ہے۔ تو اسی طرح رحمان بھی اللہ کا نام ہے، جس طرح عبداللہ اللہ کے ساتھ عبد کہنا ضروری ہے، اسی طرح رحمان کے ساتھ عبد الرحمن، رؤوف کے ساتھ عبد الرحیم۔ رؤوف جو ہے یہ سارے جتنے بھی نام ہیں اللہ تعالیٰ کے، سب کے ساتھ ہم نے عبد لگانا ہے، عبد الرحمن، عبد الرحیم، عبداللہ جیسے نام۔ تو یہ توحید صرف اور صرف ناموں کے اندر بھی ایک اللہ کے نام ہو، کسی اور کا نام نہیں ہو سکتا۔ دوسری ہے صفات، جو اللہ کی صفات ہیں، خوبیاں ہیں، مطلب اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے، کوئی بھی نہیں پیدا کر سکتا اللہ کے علاوہ۔ جو مانتا ہے وہ توحید سے باہر ہے، صرف اور صرف ایک اللہ پیدا کرنے والا ہے، ایک ہی مارنے والا ہے، ایک ہی شفا دینے والا ہے، ایک ہی رزق دینے والا ہے، ایک ہی بارش پیدا کرنے والا ہے، ایک ہی روزی دینے والا ہے، ایک ہی اناج اگانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو نیند کیا اونگ تک نہیں آتی، اللہ تعالیٰ مشکلیں دور کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ پریشانیاں دور کرنے والا ہے، شفائیں دینے والا ہے۔ یہ ساری کی ساری صفات جو ہیں یہ اللہ کی ہیں، کسی اور کے اندر ماننے تو وہ شرک ہو جائے گا۔ بھئی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے لیس کمثلہ شیء، اور لیس کمثلہ شیء، اللہ دی مثل کوئی چیز نہیں ہے، لیسا نہیں ہے، کمثلہ اس کی مثل شیء کچھ بھی، اللہ کی مثل کوئی چیز ہے نہیں۔ ہم کہتے ہیں بھائی جس طرح اللہ کا نام یہ ہے، یہ نام فلاں کا بھی رکھ دے، جس طرح اللہ یہ کام کرتا ہے فلاں بھی عمل کرتا ہے، کام کرتا ہے۔ لیس کمثلہ شیء، اللہ کی مثل کوئی چیز ہے ہی نہیں۔
وہ السمیع البصیر، اور وہی سب کچھ سننے والا، سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ اور نمرود نے کہا تھا، وقت کے فرعون نے کہا تھا کہ ہاں جی میں ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب پیدا کرنے والا ہے، میرا رب مارنے والا ہے۔ اس نے کہا ابھی میں بھی چھوڑ دیتا ہوں، میں بھی پیدا کر دیتا ہوں، میں بھی زندگی دے دیتا ہوں، میں بھی مار دیتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اچھا یہ بات ہے، پھر میرا رب مشرق سے سورج نکالتا ہے تو مغرب سے نکال کے دکھا دے، تو سارے ہکے بکے۔ اسی لیے اللہ پاک نے سورہ شورا کے اندر فرمایا ہے لیس کمثلہ شیء لیس کمثلہ شیء لیس کمثلہ شیء، اس کی مثل کوئی چیز نہیں ہے، اللہ جیسی کوئی چیز نہیں۔ قل هو اللہ احد، اللہ ایک ہی ہے، اللہ کے ناموں جیسا کسی کا نام نہیں ہے، اللہ کی صفات، اللہ کی خوبیوں جیسی کسی کی خوبی نہیں ہے، اللہ کے کاموں جیسے کسی کے کام نہیں ہے۔ اللہ جس طرح عمل کرتا ہے، کن کہتا ہے، اس طرح کوئی نہیں کر سکتا۔